अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान इजाज़ राजा इशू टुडे के साथ हाजिर है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, जुम्मे को खान साहब लॉन्ग मार्च भी करने जा रहे हैं। इसके अलावा पाकिस्तान जो काफ़ी अरसे से ग्रे लिस्ट में था, ग्रे लिस्ट से भी निकल चुका है। और अगर मैं बल्दियाती इलेक्शन की बात करता हूँ तो इस्लामाबाद में बल्दियाती इलेक्शन भी अनाउंस कर दिए गए हैं। तो इन तमाम तर बातों पर गुफ्तगू करने के लिए आज मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं जनाब राना मोहम्मद अकरम साहब, वाइस प्रेसिडेंट हैं फेडरेशन ऑफ रियल्टर पाकिस्तान के। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं राजा तारक अजीज़ भट्टी एडवोकेट साहब। राय साहब वाइस प्रेसिडेंट हैं डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। और साथ हमें ज्वाइन किया है इंजीनियर मोहम्मद वसीम साहब ने, और वसीम साहब जमात इस्लामी की नुमाइंदगी करते हैं। तो सबसे पहले मैं राना साहब की तरफ जाऊँगा। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। राना साहब, काफ़ी अरसे से हम ग्रे लिस्ट की जो तलवार थी हमारे सरों पे लटकी हुई थी और खुदा खुदा करके हम इस लिस्ट से निकले हैं। तो सर ये बताएं कि जब हम इस लिस्ट में थे तो हमें क्या नुकसानात थे, और अगर आज हम इस ग्रे लिस्ट से निकले हैं तो हमें इसके क्या फ़ायदे हैं, और अगर हम क्रेडिट देना चाहें तो किसको दिया जा सकता है इसमें? जी बहुत शुक्रिया जहाँ साहब। देखें, पहले तो बता दूं ये ग्रे लिस्ट है क्या। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है वो मुख्तलिफ ममालक में वो लोग देखते हैं कि जो टेररिज्म है उनको फाइनेंसिंग कहाँ से होती है, किस रूट चैनल के ज़रिए होती है, किन ममालक से होती है, किन तंजीमों के ज़रिए होती है, किन अदारों से होती है। ये उनका बेसिकली ये एक टारगेट है और ये मकसद है। उनकी मीटिंग्स होती हैं जिन ममालक पे उनको शुबा होता है कि यहाँ से ये सारा टेररिज्म का जो फाइनेंशियल उनको जो सपोर्ट मिलती है, ये ममालक है, उनको वो वाच लिस्ट में डाल देते हैं जिसको हम ग्रे लिस्ट कहते हैं। ठीक हो गया। तो बहुत सारे ममालक ऐसे हैं जो वाइट लिस्ट में, यानी उस पर कोई ऐसी उनकी नज़र में नहीं है, फैटफ वालों की नज़र में कि इनका कोई सपोर्टिंग इनको है। तो पाकिस्तान को भी इन्होंने 4 साल से इसी लिस्ट में डाला हुआ था कि हम वाच कर रहे हैं कि शायद यहाँ से फंडिंग होती है। तो बहरहाल हमारे हुकूमती अदारों ने, हमारे दफाई अदारों ने और हमारी जो बहुत सारी तंजीमें हैं, सब ने ये मिल के बार बार हमारे जो वज़राए ख़जाना वहाँ पे जाते रहे हैं और उसमें जो हमारे वज़राए ख़ारजा जाते रहे उनकी मीटिंग्स में, उनको ये रियलाइज़ करवाया कि पाकिस्तान की तरफ से ऐसा कोई नहीं है। अगर कोई उन्होंने पॉइंट आउट की थी कोई तंजीमों के बारे में या कोई चंद एक अशख़ास के बारे में, उनको हुकूमत ने ये उन पर कंट्रोल किया था। उसके बाद कोई एविडेंस उनके पास नहीं था। उन्होंने जो पॉइंट बताए थे बेसिकली ये इसके पीछे पूरी एक लॉबी थी बहुत सारे ममालक की, जिसमें इंडिया सरफहरिस्त था कि पाकिस्तान को वाशी पाबंदियाँ हम लगवाएं पाकिस्तान पे। तो उन्होंने ये बहुत ज़्यादा इतने पॉइंट जो पाकिस्तान पे पाबंदियों पे थे किसी और मुल्क के लिए नहीं थे। ये जो इतने ममालक ग्रे लिस्ट में थे सिर्फ पाकिस्तान पे ज़्यादा सख्तियाँ थी। तो उसमें ये हुआ पाकिस्तान में उनके जितनी रिक्वायरमेंट थी सारी पूरी कर दी। एक लास्ट पॉइंट था जो हमारे फील्ड से, मैं चूँकि रियल स्टेट की नुमाइंदगी करता हूँ, हमारी जो तंजीम है फेडरेशन ऑफ रियल्टर्स पाकिस्तान, उसका मैं वाइस प्रेसिडेंट हूँ। तो ये एक पॉइंट था कि जो रियल स्टेट एजेंट्स हैं और जो ज्वेलर्स हैं, इनको फैटर वालों ने कहा था कि आप रेगुलराइज करें, इनको रजिस्टर्ड करें। इनके पास जो लोग आते हैं जिनके पास ब्लैक मनी होती है, फिर वहाँ से शायद ये पैसा बाहर जाता है दूसरी तंजीमों को, तो उनको ये उनका रिकॉर्ड मेंटेन करें और उनको ये वाच करें। अगर उनके रियल स्टेट एजेंट्स को ये मालूम होता है या एक शक होता है कि ये बंदा शायद इसके पास कोई गलत तरीके से इसने पैसा कमाया हुआ है, तो उसको वो हुकूमत को रिपोर्ट भी करेगा, STR जनरेट करेगा। तो ये सारी चीज़ें थी। तो शुरू में हमारी जो तंजीम है या हमारे जो लोग हैं, हमारी एसोसिएशंस हैं जो 70 से 80 के दरमियान इस टाइम पूरे पाकिस्तान में, उन्होंने रेजिस्टेंस दिखाई थी कि इसमें हमें बहुत सारी चीज़ें हमारे पास उस तरह हम रिकॉर्ड अपना मेंटेन नहीं कर पाते। हमारी कम्युनिटी में लोग इतने पढ़े लिखे नहीं हैं, तो इसलिए हमें ये इसमें जो अदारे हैं जहाँ पे प्रॉपर्टी की ट्रांजैक्शन होती हैं उनको आप ये कहें पाबंदी लगवाएं कि जो बायर और सेलर है कि वो उनका रिकॉर्ड चेक करे। तो बार उसके बाद जब ये बार लास्ट जो एक मीटिंग हुई थी तो उसमें भी पाकिस्तान को फिर ग्रे लिस्ट में रखा गया। तो हमारी तंजीम ने उसके बाद फिर हुकूमत को कहा ठीक है, हम अपनी जो कम्युनिटी उसको मोबिलाइज करते हैं। उनको हमने 4 सूबों में उनके सेशंस करवाए, और जो DNFBP ये अदारा है FBR में जो रजिस्टर्ड करता है अशखास को भी और अदारों को भी, जहाँ से उनको था कि ये शायद ये लोग यहाँ से ये सारा इन चैनल के ज़रिए पैसा जाता है, तो वहाँ पे हम लोगों ने रजिस्ट्रेशन करवाई और जो उनके कवानीन थे उन्होंने हमने फॉलो किया। तो जो आखिरी एक पॉइंट था यानी हुकूमत ने वो भी उनका फैटर वालों का पूरा कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद अभी उन्होंने लास्ट जो हमें 4 या 5 मंथ को वाच लिस्ट में रखने के बाद अल्टीमेट उसमें से निकाल दिया।
اب اس میں دیکھیں ہوتا یہ کہ معاشی پابندیاں ہوتی ہیں کہ یہ ممالک اب جب ان کو ہم لون دیتے ہیں ڈیولپمنٹ کے لیے یا باقی چیزوں کے لیے، شاید یہ حکومتیں یا ان کے ادارے کوئی ایسا تو نہیں ہے وہی بات جو ٹیررزم کو فائنینسنگ نہ کرتے ہوں، وہ سارا انہوں نے باز کر لیا۔ ابھی الحمدللہ بالکل ہم آزاد ہیں، ہماری معاشی پالیسیاں ہم بالکل ہم جیسے بھی ہم بنا سکتے ہیں۔ ہمیں بہت امید ہے کہ انشاءاللہ اس کے بعد پاکستان معاشی طور پہ بہتر صورتحال میں ہوگا۔ بالکل ٹھیک ہے ریاض صاحب، میں دوبارہ چلیں آپ کے پاس آتا ہوں۔ ریاض صاحب یہ بتائیں کہ آپ لوگ لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں، جمعے سے لانگ مارچ شروع ہونے کو ہے، سر مجھے یہ بتائیں کہ بیسیکلی جیسے پہلے آپ نے 25 مئی کو بھی کیا تھا، اب بھی آپ لوگوں کو باہر نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، اگر اس بار لوگ پہلے کی طرح باہر نہ نکلے تو آپ کیا کریں گے؟ راج صاحب، پہلے والی سچویشن وہ چیز اور ابھی کی سچویشن میں بڑا فرق ہے۔ جس طرح کی یہ تو نہیں نا کہ ومس پہ ایک بندے کی کوئی خواہش ہے یا کچھ لوگوں کی یہ خواہش ہے کہ جس کے بیسس کے اوپر بندوں کو باہر نکال رہے ہیں۔ نو، یہ ہر پاکستانی کو پتا ہے۔ بزنس، تمام بزنس کمیونٹی بزنس کولیپس ہو چکا ہے۔ ٹھیک ہے، کسی بھی لیول کا، ہائیسٹ سے ہائیسٹ یا لوئسٹ سے لوئسٹ، کسی بندے کے پاس جائیں، 100 غریب آدمی جو ہے، جو موٹر سائیکل میں پیٹرول ڈلواتا تھا 2 لیٹر، وہ ابھی 2 لیٹر ڈلوانے کے قابل نہیں۔ جس کی 15,000 20,000 30,000 روپیہ تنخواہ تھی، وہ بیچارہ گھر بچوں کو 3 ٹائم کی فیڈنگ نہیں دے سکتا۔ ہماری اکانومی، ہماری اسٹیٹ ایٹ دا ورج آف دی کولیپس پہنچ چکے ہیں۔ بندے آپ کی مارکیٹس میں جا کے دیکھیں، پیسے اٹھا کے پھر رہے ہیں، ٹکٹ لوگوں نے اٹھائے ہوئے ہیں، باہر جانا ہے، ڈالر از ناٹ اویلیبل۔ ہر چیز ٹاپسی ٹروی ہو چکی ہے۔ دیر از اے ٹوٹل کنفیوژن اینڈ کیوس۔ ٹھیک ہے، اور وہ صرف اس لیے ہے کہ آپ نے دیکھیں، آپ کا ایک کہتے ہیں جی فلاں بندے پہ پرچہ ہو گیا تو وہ اس کا وہ سرکاری نوکری ملنی ہے تو اس کو وہاں کلاس 4 میں بھرتی کرنا ہے، وہ نہیں ہو سکتا۔ بٹ سو مچ انفارچونیٹ چیز ہے کہ لوگوں پہ مرڈر کیسز ہیں، 20 25 30 لوگ مرڈر کیے ہوئے اور بلینز آف روپیز کی ٹرانزیکشنز غبن کے ان پہ پرچے ہیں، اینڈ دے ہیو بیکم یور منسٹرز، سینٹر منسٹرز، پروونشل منسٹرز، ایون سو مچ سو کہ باپ بیٹے پہ وہ چارج لگنا تھا تو انہوں نے کہا جی یہ چارج فی الحال روک دیں، کیونکہ ایک جو ہے وہ پرائم منسٹر بن رہا ہے، دوسرا جو ہے چیف منسٹر بن رہا ہے۔ وی ہیو بیکم اے جوک ان دا ورلڈ۔ سو دس از دی لاسٹ ٹائم، دس از دی اینڈ کہ آپ نے اس چیز کو کسی طریقے سے روکنا ہے، اس چیز کو پاکستان کی اکانومی کو سنبھالا دینا ہے، ٹھیک ہو گیا، معاملات کو سیٹل کرنا ہے۔ آپ اپنا آخری راؤنڈ کھیلنے جا رہے ہیں انشاءاللہ۔ چلیں وسیم بھائی یہ بتائیں کہ آپ لوگوں کی جماعت بڑی خاموش ہے، بڑی سائلنٹ ہے، ایک تماشا دیکھ رہی ہے، آپ نے کیا لائے عمل اختیار کیا اگر لانگ مارچ ہوتا ہے، یا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ الیکشن جو ہے وہ ارلی ہونے چاہیے یا جو ٹائم منتخب ہے اسی پہ ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تو اجازت بھائی آپ کا شکریہ، آپ نے پروگرام میں دعوت دی۔ دیکھیں، پہلے پی ٹی آئی کی نے 3.5 سال حکومت کی، اس کے بعد ابھی یہ نون لیگ کو جوائنٹ حکومت جاری ہے ساروں کی۔ پی ٹی آئی سے پہلے بھی پی ٹی آئی جب یہ جنوری فروری میں یہ معاملہ ہوا، لوگ اس سے تنگ آ چکے تھے، پی ٹی آئی کی حکومت سے تنگ آ چکے تھے، اتنے تنگ کہ لوگ پی ٹی آئی کے خود لوگ پی ٹی آئی کو کہتے ہیں ہم ووٹ دے کے پچھتا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ ایک معاملہ پھر ہوا، حکومت چینج ہو گئی، پھر یہ حکومت آ گئی۔ اب اس حکومت میں یہی معاملہ ہے کہ جو زرداری، نواز شریف اور یہ فضل الرحمان ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے رہے ہیں، وہ بھی اب مفادات کی خاطر مل گئے ہیں، جو ایک دوسرے کو دیکھنا نہیں چاہتے تھے، مفادات کی خاطر مل گئے ہیں، اور ایک دوسرے کے جو اتنی بری حرکتیں ایک دوسرے کے خلاف کرتے رہے ہیں اور کہتے رہے ہیں، اب ان کو ساروں نے پس پردہ رکھ کے مفاد کے لیے اکٹھے ہو گئے۔ اسی طرح اب یہ پی ٹی آئی بھی جب عمران خان صاحب حکومت میں تھے سارے معاملات چلاتے رہے ہیں، جب حکومت سے باہر آئے اب یہ کہہ رہے ہیں جب ہمیں حکومت کرنے نہیں دی گئی۔ جب آپ کو حکومت کرنے نہیں دی گئی، آپ اسٹیبلشمنٹ کے سر پر بیٹھ کر آئے ہیں، تو جب وہ اسٹیبلشمنٹ آپ کے ساتھ رہی ہے، اب نعرے مارتے رہے کہ فوج اور پی ٹی آئی حکومت ایک پیج پر ہے، جب انہوں نے باہر نکال دیا تو آپ جو اسی کے خلاف ہو گئے۔ یہ وہی کام کر رہے ہیں، اس سے پہلے نواز شریف نے بھی یہی کہا کہ مجھے کیوں نکالا، ابھی عمران صاحب نے بھی یہی کام کیا کہ مجھے کیوں نکالا۔ اصل مسئلہ جو ایشو ہے نا کہ ملک کے بارے میں بھی کوئی نہیں سوچ رہا۔
یہ ابھی 8-9 ماہ سے عمران خان صاحب جلسے کر رہے ہیں، ادھر جو ہے حکومت سے چیزیں کنٹرول نہیں ہو رہی، ملک میں سیلاب آیا ہوا ہے، 60% ہمارا پنجاب سیلاب میں ڈوبا ہوا ہے۔ جی جی شروع میں 10-15 دن لوگوں نے، جماعتوں نے، حکومت نے اس پہ کام کیا، پھر وہ بھی لاوارث چھوڑ دیے ہیں۔ صرف وہاں پہ جو کام کرے وہ جماعت اسلامی کام کرے۔ ابھی بھی لوگ جو میچور لوگ ہیں ان کا جتنا بھی ہے وہ ساروں کا جماعت اسلامی کی طرف ذہن بن چکا ہے کہ یہ اچھے لوگ اور ان کو حکومت دینی چاہیے۔ اس کا ایک ٹائٹل ہم آپ کو دکھا دیں، کراچی میں اتنا کہ ہم نے بوسٹ کر چکے ہیں ہم جی جی کہ یہ 3 دفعہ سندھ حکومت وہ بلدیاتی الیکشن کینسل کروا چکا ہے۔ تو اسی طرح ابھی لاہور میں ہم یوتھ کنونشن کر رہے ہیں 30 اکتوبر کو، تو بڑی تعداد میں وہ بھی ہم آپ کو ایک ٹرائل دکھائیں گے۔ اصل میں سب سے جو بڑا ہمیں جو ڈس ایڈوانٹیج ہے یا معاملات ہیں کہ ہمیں میڈیا کوریج نہیں ملتی۔ حالانکہ جلسے ہمارے لیاقت باغ میں دیکھ لیں، F9 پارک میں دیکھ لیں، آل پاکستان میں ہمارے بڑے بڑے جلسے ہو رہے ہیں، لیکن میڈیا کوریج نہ ہونے کی وجہ سے وہ ایک جو میسج ہے نا وہ لوگوں تک پہنچ نہیں پاتا۔ چلیں اس سوال پہ میں پھر بعد میں آؤں گا۔ رن صاحب مجھے یہ بتائیں سر کہ گرے لسٹ میں جب ہم تھے اور اب جب کہ ہم نکل چکے ہیں، اور اگر میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر کی بات کرتا ہوں تو اس پہ کیا اثرات مرتب ہوئے سر؟ جی دیکھیں، پاکستان میں جو ریئل اسٹیٹ ہے دیکھا جائے، جو ہماری اکانومی ہے، اس میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے۔ عمران خان صاحب کی حکومت بھی جب شروع میں آئی ان کو شاید اس چیز کا ادراک نہیں تھا، اور بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ان کے قریب ہوتے ہیں، جو بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ ہیں، وہ ان کو اس طرح ان کا یہ ذہن بناتے ہیں کہ یہ کوئی غیر پیداواری کام ہے، اس میں شاید پیسہ ڈمپ ہوتا ہے، کوئی اس کا ملک کا فائدہ نہیں ہے، تو انڈسٹری کی طرف جایا جائے۔ تو اس طرح ایک پورا ماحول بنا کے ان کو یہ گائیڈ کرتے ہیں۔ لیکن جب ان کو پتہ چلتا ہے اس سے کہ اس کے بغیر چارہ نہیں، پھر عمران خان صاحب کی حکومت نے تقریباً 1.5 سال کے بعد جب انہوں نے کووڈ کا ایشو آیا تھا ہمیں پیکج دیا، تو ماشاءاللہ ہماری اکانومی بڑی اچھی چلی ہے، اور ریئل اسٹیٹ کی وجہ سے چلی ہے۔ تو یہ چیز سمجھنے کی بات ہے، جب ریئل اسٹیٹ چلتی ہے تو پورا ملک چلتا ہے۔ اس میں 70 سے 75 جو ہماری انڈسٹریز ہیں وہ چلتی ہیں، لوگوں کو روزگار ملتا ہے۔ ایک جو سرمایہ کی گردش ہوتی ہے، جو اسلامی فلسفی بھی ہے معیشت کی، وہ یہی ہے کہ آپ جو پیسہ ہر امیر اور غریب کی جیب میں جائے وہ سرکولیٹ کرے ہماری سوسائٹی میں، ہمارے سسٹم میں۔ تو جب یہ ایسی پابندیاں لوگ لگاتے ہیں، کسی اور طرف جاتے ہیں۔ دوسرا، ہم اس کے خلاف نہیں ہے کہ انڈسٹری لگنی چاہیے، انڈسٹری لگنی چاہیے، ہماری ایکسپورٹ بڑھے گی، اکانومی اچھی ہوگی، زر مبادلہ ہمیں ملے گا، بالکل ٹھیک ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ملکی ضروریات ہے، جو ہاؤسنگ کے یونٹ ہیں وہ بھی بڑھنے چاہیے۔ تو وہ تبھی بنے گی اگر ریئل اسٹیٹ کا، کنسٹرکشن کا، ڈیولپمنٹ کا کام چلے گا، اور حکومت اس کو ریگولرائز کرے، اس کو حکومت توجہ دے، تو انشاءاللہ اس سے حکومت کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ جیسے پہلے بھی 2 سال میں تقریباً ہمارے پاس جو اعداد و شمار ہیں، تقریباً 1000 ارب روپیہ جو تھا، وہ جو خان صاحب نے پیکج دیا تھا، اس کے تحت ہماری اکانومی کا حصہ بن چکا ہے، اور آئندہ اس پہ انشاءاللہ وہ فیوچر میں ٹیکس بھی ملیں گے گورنمنٹ کو۔ تو اس طرح کا جو پیسہ ہے وہ ریئل اسٹیٹ کے ذریعے آتا ہے، کیونکہ دیکھیں جو انڈسٹری ہے وہ ہر آدمی نہیں لگا سکتا، خاص طور پہ جو ہمارا اوورسیز کلائنٹ ہے وہ وہاں بیٹھ کے تو یہاں تو کوئی بزنس نہیں کر سکتا۔ اس کے لیے سب سے آسان معاملہ یہ ہے کہ یہاں وہ کوئی پلاٹ لے لے، کوئی مکان لے لے، کوئی کمرشل پراپرٹی لے لے، اس کی رینٹل انکم اس کو آتی ہے۔ تو لیکن الٹیمیٹ اس میں ملک کا فائدہ ہے، چونکہ وہ جتنا پیسہ آ رہا ہے ہمارے ملک میں آ رہا ہے، وائٹ چینل کے ذریعے آ رہا ہے، ہنڈی وغیرہ کے ذریعے نہیں آ رہا، تو ملک کی اکانومی کا ہی فائدہ ہوتا ہے۔ اور یہاں بھی ہمارے جو بہت سارے ریٹائرڈ لوگ ہیں اور جو عام پاکستانی ہیں، تاجر ہیں، چھوٹے تاجر ہیں، ان کے پاس اتنا پیسہ تو نہیں تو وہ انڈسٹری لگا سکیں۔ تو ان کے لیے ایک واحد یہی جو ریئل اسٹیٹ کی انڈسٹری، یہی ایک آپشن ہے کہ اس پہ انویسٹمنٹ کریں، اس پہ لگائیں۔ تو یہ اس کو سمجھنا چاہیے، اس گورنمنٹ کو بھی ہم یہی تجویز دے رہے ہیں۔ پچھلے 3 ماہ سے آپ دیکھیں پراپرٹی کا کام آلموسٹ ٹھپ ہے۔ ان لوگوں نے ٹیکسز ڈبل کر دیے ہیں، پرچیزر پہ بھی، سیلر پہ بھی۔ اور ڈبل اس لیے شاید لوگ کرتے ہیں، یہ جو جتنے لوگ ہیں بند کمر میں بیٹھ کے فیصلے کرتے ہیں کہ ریونیو بڑھے گا۔ آپ ریکارڈ دیکھ لیں، 1 جولائی کے بعد آج تک 4 مہینے ہونے والے ہیں کہ کتنا، شاید پہلے سے ہاف بھی ان کا ریونیو نہیں رہا۔ تو سٹیک ہولڈر کو اگر ساتھ ملائیں، ان کی تجاویز کے ساتھ آپ چلیں تو انشاءاللہ یہ کام چلے گا۔ اور جو فیٹف کا میں نے پہلے ذکر کیا، وہ الحمدللہ ہم اس سے نکل آئے ہیں، تو اس میں اب اوورسیز پاکستان بھی انویسٹمنٹ کریں گے۔ پہلے وہ تھوڑا ڈرتے تھے، جھجکتے تھے کہ شاید ابھی پاکستان میں کوئی پابندیاں ہیں یا انویسٹمنٹ کا ماحول نہیں ہے، تو انشاءاللہ ان کا بھی فائدہ ہوگا۔ اور اس کا میں دوبارہ اگین تھوڑی سی بات کر دوں، اس کا کریڈٹ موجودہ حکومت کو بھی جاتا ہے، اس سے پہلی حکومت کو بھی جاتا ہے۔ جن لوگوں نے اس میں رول پلے کیا ہے، سابقہ گورنمنٹ نے یا موجودہ نے، اور ہمارے جو دفاعی ادارے ہیں انہوں نے بڑا رول پلے کیا۔ اسی طرح FBR کے جو بہت سارے نمائندے ہمارے، اسپیشلی جو ڈی جی ہیں یہاں پہ جو ہمارا شعبہ بنا ہے، انہوں نے بڑا، ان کا میں نام نہیں سب کے لیتا، بڑا رول ہے۔ لیکن جو ہماری فیڈریشن آف ریالٹرز ہے، ہماری جو قیادت ہے، ہم نے بارہا ان سے ملاقاتیں کی تھی، ان کو اپنے آپ کے جو ایشوز بھی بتائے تھے، اس کے باوجود ہم نے، حالانکہ ہمیں اس میں کوئی رائٹس نہیں ملے، ہمارا مطالبہ تھا
کہ اگر آپ ہمیں رجسٹرڈ کر رہے ہیں, ہم پہ کوئی قدغن لگا رہے ہیں, ہم پہ کوئی آپ فرائض متعین کر رہے ہیں, تو ہمارے حقوق بھی ہیں, ہمارے رائٹس بھی, وہ بھی ہمیں دیا جائے, جس سے سب سے پہلا ہمارا رائٹ ہے کہ ہمیں ریگولیٹ کیا جائے, ہمیں لائسنس ایشو کیا جائے, اور ہماری جو سروس چارجز ہیں اس کو سیکیور کیا جائے. وہ بھی تک نہیں ہو سکا. تو ہماری موجودہ حکومت سے بھی یہ اپیل ہے کہ ہمارے ساتھ وہ بیٹھیں اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ, انشاءاللہ ملک کی جو اکانومی پہلے سے بہت بہتر ہو جائے گی. ٹھیک ہو گیا. رائے صاحب, پچھلے دنوں آپ کی خان صاحب سے بھی ملاقات ہوئی ہے, انہوں نے اس دفعہ تو یوسی سطح پہ بھی لوگوں سے میٹنگز کی ہیں, ان کو گائیڈ کیا ہے. تو آپ کا بیسیکلی گورنمنٹ تو چاہے گی کہ ظاہری بات ہے آپ کے لانگ مارچ کو روکنے کی, اسلام آباد کو پہلے سے ہی معاوضہ جنگ بنا دیا گیا ہے, تو ایسی صورت میں آپ لوگ کیا کریں گے سر؟ دیکھیں جی, پہلی بات تو جہاں تک تیاری کی ہے, تو میں خود خان صاحب سے بنی گالہ میں جو ملاقات ہوئی ہم سب لوگوں کی, تو جا کے میں وہاں دیکھ کے تو میں آئی واز سرپرائزڈ کہ اتنی مائنیوٹسٹ ڈیٹیلز میں تیاری میں وہ کسی سیاسی پارٹی کی نہیں دیکھی, بلکہ یہ تو مجھے وہ یاد آ گیا کہ جب فوج میں ہوتے تھے تو آپریشنل آرڈرز جو ہیں اتنی باریکی میں دیے جاتے تھے. ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہے کہ جہاں تک خان صاحب کی پریپریشن ہے, جو ہارڈ ورک ہے, جو ڈیووشن ہے یا سنسیئرٹی آف دی کاز ہے, اس پہ آپ کو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, وہ دے آر ریڈی ٹو دی فلسٹ ایکسٹینٹ. یہ جو آپ نے بات کی جی کہ میدان جنگ بنا دیا, وائی میدان جنگ, بڑا کلیئرلی ہی ہیز گیون دی آرڈرز کہ ہم کوئی خدا نہ خواستہ چڑھائی کرنے یا جنگ کرنے نہیں آ رہے. کل جو فیصل واڈیا نے جو پریس کانفرنس کی, اس میں اس نے یہ بھی کہا ہے کہ وہاں پہ لاشوں کے ڈھیر لگ جائیں گے, بڑا خون ریزی ہوگی, یہ اس پہ کیا کہا؟ دیکھیں رائے صاحب, فیصل ہو از فیصل واڈا, فیصل واڈا پلانٹڈ آدمی تھا, ہے. ہی آسٹ, وہ اس نے کچھ فیورز مانگی تھی, کچھ ٹکٹ مانگے تھے, وہ اس کو ملے نہیں, وہ لوکلی ان کی کھینچاتے نہیں ہے, ناراض ہو کے. تو وہ آپ کو جس جگہ بیٹھ کے اس نے پریس کانفرنس کی ہے, جن لوگوں نے اس پریس کانفرنس کے لیے لیٹرز آؤٹ کیے ہیں, تو اسی سے ایک سینسیبل آدمی جو ہے وہ کنکلوژن ڈرا کر لیتا ہے کہ یہ کن کے ہاتھوں میں کھیل رہا ہے اور کہاں سے بول رہا ہے. ہی از ناٹ اے پی ٹی آئی, اور پی ٹی آئی کا کوئی وہ بیانیہ نہیں تھا, کوئی کنسرن نہیں تھا. اٹ واز ٹوٹل ایلیگیشن, کنفیوزڈ قسم کی ایک پریس کانفرنس تھی, نہ جس کا کوئی سر تھا نہ جس کا کوئی پاؤں تھا, صرف یہ ایک بلیک میلنگ تھی. میں اب آپ کی پہلی والی بات پہ آتا ہوں, کسی قسم کا کوئی ہلا گلا نہیں ہونا, کسی قسم کی کوئی لڑائی نہیں ہے, کسی قسم کی کوئی چڑھائی نہیں ہے. اٹ از ویری ویری پیسفل پروٹیسٹ, جو کہ کنسٹیٹیوشن ہمیں الاؤ کرتا ہے ایز پر دا رائٹ آف دا پاکستانی. میں اور میری قوم اپنے رائٹس کے لیے کہ جو ظلم ہو رہا ہے ملک کے ساتھ, ملک کی اکانومی کے ساتھ, ملک کے اداروں کے ساتھ, دیکھیں تکلیف ہوتی ہے. I myself have spent 30 years in army. آج ایک ادارہ بچ گیا تھا, تو ذرا فیس بک اٹھا کے دیکھیے, میڈیا پہ دیکھیے کہ جس طریقے سے انگلیاں اٹھ رہی ہیں, اور ایک ایک نہیں 6 بندوں کو پریس کانفرنسز کر کے اپنی صفائیاں پیش کرنی پڑ رہی ہیں. خدارا ہولڈ اٹ, اور ان کو اپنی غلطیاں ہمیں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, ادروائز ہم ایک گہری کھائی کی طرف جا رہے ہیں, ایک بند گلی کی طرف جا رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. قومیں, رائے صاحب ایک لفظ یہاں آخری کہہ دوں, قومیں اور فوجیں وہ لڑتی ہوتی ہیں جن کے پیچھے وہ فوج لڑتی ہے اور کامیاب ہوتی ہے جس کے پیچھے قوم ہوتی ہے. ٹھیک ہو گیا. کتنی بڑی اور تکڑی نیوکلیئر پاور والی فوج کیوں نہ ہو, جس کے پیچھے قوم نہیں ہوگی, وہ فوج کبھی جنگ نہیں جیت سکتی. بالکل ٹھیک ہے آپ نے, بالکل ٹھیک ہے. وسیم بھائی, چونکہ آپ اس وقت نیوٹرل ہیں, جو اس وقت ملک کی سیاسی ہماری صورتحال جا رہی ہے, اکانومی ہماری تباہ ہونے کو جا رہی ہے, ملک میں افراتفری کا عالم ہے, ادھر پی ٹی آئی بھی لانگ مارچ, ادھر حکومت ان کو روکنے کے لیے کنٹینر اور پورے ملک کی جو ہے وہ سیکورٹی اداروں کو الرٹ کر دیا گیا ہے. آپ لوگ مصالحت اگر اتنے حب الوطن ہیں, تو آپ مصالحت کا کردار کیوں نہیں ادا کرتی آپ کی جماعت؟ دیکھیں جی, جماعت اسلامی یہ جتنی بھی ابھی پی ٹی آئی کا ذکر ہو رہا ہے, پی ٹی آئی کے ساتھ ہمارا کے پی کے میں اتحاد تھا کہ کرپشن کے پوائنٹ پر ہمارا اتحاد تھا, لیکن ہم نے 4-5 سال کے پی کے میں ان کے ساتھ اتحاد کیا, اور کے پی کے میں ہمارے جماعت اسلامی کے اتحاد کی وجہ سے انہوں نے ویل مینج وہاں پہ چیزیں مینج کی. اب دیکھ لیں, جب
जमात इस्लामी पीछे हट गई। तो अभी इस दफ़ा जो KPK में हालात हैं, 938 अरब का कर्जा है KPK पे। तो जमात इस्लामी तो हमेशा 75 साल से देख लें अतादी सियासत करती रही है कि मुल्क के लिए जो बेहतर है उसके साथ करें। कभी हम IGI के साथ रहे, कभी हम PTI के साथ रहे, कभी सेनेट में नून लीग के साथ रहे, लेकिन हमारा तो यही रहा कि हम ये मुल्क के लिए कुछ ना कुछ फ़ायदा हो जाए। लेकिन जो हम ट्रैक रिकॉर्ड देखें, ये सब कुछ करके बिना हमें वो जो हमने रिजल्ट चाहते कि मुल्क की बेहतरी हो, उस पर वो कुछ भी नहीं हुआ। इस वजह से हम इस दफ़ा जब ये PDM बन रही थी, ये शहबाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, सराजुल हक साहब से मिले, फिर इमरान खान साहब ने खुद फ़ोन किया सराज साहब को कि आप हमारे साथ आएँ। लेकिन क्योंकि ट्रैक का दोनों का इस तरह का कि हमने यही फैसला किया कि हम इत्तेहादी सियासत छोड़ के इंडिपेंडेंट सियासत करेंगे। उसका रिजल्ट कराची में हम देख लें, ओवरऑल पूरे मुल्क में देख लें कि लोगों का मतलब एक नारा बन चुका है कि हाल सिर्फ जमात इस्लामी। जिस तरह अभी PTI के लॉन्ग मार्च कर रहे हैं, अभी पिछले जो PTI का एक बयानी था कि जरदारी चोर, नवाज शरीफ चोर, उस पर आगे जब हुकूमत मिल गई, हुकूमत मिलने के बाद ना नवाज शरीफ से कुछ बरामद हो सका, ना जरदारी से कुछ बरामद हो सका। जब मुल्क को भी उन्होंने ऐसे मामलात में धकेल दिया कि इकानमी हमारे बिल्कुल बैठ गई। उसके बाद जब रजीम चेंज हुई या हुकूमत चेंज हुई या जो भी हुआ, उसके बाद जब बाहर निकाल दिया गया, फिर वही नारा लगा दिया हकीकी आज़ादी का, मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ वो हुआ। लेकिन मसला है कि मुल्क के लिए सोचे ना। अभी आपके पास KPK में हुकूमत है, पंजाब में आपकी हुकूमत है, कश्मीर में आपकी हुकूमत है, तो आप डिलीवर करके दिखाएं। अवाम हमारी भूख से मारी है, तो डिलीवर जब तक नहीं करेंगे, अवाम तो अब समझ चुकी है कि जो दोनों जमातें हैं, बल्कि 13-14 जमातें बन चुकी हैं, सारी मफादात की जंग लड़ रही है। ठीक हो गया रन साहब। अब ये सर ये आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि जिस तरह अभी हमारे मुल्क की सियासी सूरत हाल जा रही है, लॉन्ग मार्च भी होने को जा रहा है, मुल्क में डॉलर के प्राइस दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, इकॉनमी हमारी तबाह होने को जा रही है, और आपके सेक्टर पे ये चीज़ें कितनी असरअंदाज हो रही हैं? जी, बहुत असरअंदाज होती है। देखें किसी भी मुल्क में जो इकॉनमी के लिए दो चीज़ें बेसिकली होती हैं, बहुत ज़रूरी जो हैं। एक वहाँ पे जो सियासी अदम इस्तेहकाम ना हो, मुस्तकिल गवर्नमेंट, किसी को ये ना हो कि ये 5 साल के अंदर हुकूमत अगले माह ही टूट जाएगी या 6 माह बाद, ये हो कि 5 साल गवर्नमेंट चलेगी। आप UK की पार्लियामेंट में देखें, उनके 4 प्राइम मिनिस्टर बदल चुके हैं, पार्लियामेंट उनकी नहीं टूट रही, वो वही है जो अवाम ने मैंडेट दिया था, वही है। तो इस तरह एक ये चीज़ होनी चाहिए। दूसरा, जो अमन अमान की सूरत हाल है वो बेहतर होनी चाहिए। अगर सियासी इस्तेहकाम तो है, लेकिन उस मुल्क में अफ्रीकी बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं जिसमें अक्सर ये मसाइल रहते हैं, तो वहाँ भी कोई इन्वेस्टमेंट करने नहीं आता। तो पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अफवाज की कोशिशों से और बहुत सारी जो पिछले कुछ 8-10 सालों की जो पॉलिसीज़ हैं उसकी वजह से अमन अमान की सूरत हाल बहुत अच्छी है पूरे मुल्क में। तो इन्वेस्टर्स यहाँ रुख कर रहा है हमारा। लेकिन ये जो सियासी अदम इस्तेहकाम है, ये अभी आपके जो अभी सारी बातें आप गुफ्तगू हो रही है कि लॉन्ग मार्च और इस तरह, इसका हमारे तो हम जो ताजर हैं बेसिकली, हम तो सब के साथ हैं। हमारे कुछ दोस्त PTI में हैं, कोई नून में हैं, कोई पीपल्स पार्टी में होंगे। हम ये चाहते हैं कि सारी जमातें बैठ के एक जो होता है मिसाक मीशत करें, जिस तरह एक मिसाक जमहूरियत हुआ था, यानी जमहूरियत पे हम सारे इकट्ठे रहें, कभी मार्शल को मौका नहीं देंगे जो पहले होता रहा है यहाँ पे। तो इस तरह जो मीशत है उस पर भी सारी जमातों का इतफाक होना चाहिए। अब बहुत सारे ममालिक जो तरक्की याफ्ता ममालिक वहाँ पे देखें, उनकी कोई भी गवर्नमेंट बदलती है लेकिन जो माशी पॉलिसी वही रहती है उनकी ना। तो पाकिस्तान में भी ऐसा होना चाहिए, मिल बैठ के अपने मसाइल का जो भी इनके इशूज़ हैं, पार्लियामेंट जल्दी तोड़नी है, इलेक्शन कब होने हैं, बैठ के करें, क्योंकि इस तरह मुल्क का इकानमी का नुकसान होता है और लोग फिर वेट करते हैं कि देखें कब कौन सी गवर्नमेंट आती है और क्या पॉलिसीज़ आती हैं। तो बाहर कुछ पॉइंट अच्छे भी थे, जैसे ये जो ताज़ा एक पाकिस्तान जो FATF की ग्रे लिस्ट से निकला है, ये हमारी इकानमी के लिए एक अच्छी खबर है। इस तरह जो लास्ट मंथ हुआ है, जो हमारे मामला फाइनल हुए हैं IMF के साथ, तो उसकी वजह से भी हमें उम्मीद है इंशाल्लाह पहले से सूरत हाल कुछ बेहतर होगी। और हम उम्मीद करते हैं गवर्नमेंट अगर हमें साथ अपने बैठाए, जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस हैं, वज़ीर ख़जाना साहब हैं, जो हमारी तजावीज़ पे अमल करें रियल स्टेट और बिल्डर्स और डेवलपर्स की, तो इंशाल्लाह मुल्क को हम भी बहुत सारा, हम देखें हम मुहिब वतन हैं, हम जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया, ये FATF के इशू की वजह से हमें रजिस्टर्ड होना पड़ा है DNABP में। तो हमारे तफज़ात है इसमें ना कि हम भी इतनी कादगंड आप सोच भी नहीं सकते, लेकिन उसमें हमें उसके बदले दिया कुछ भी नहीं जा रहा। तो उसके बावजूद हमने कहा नहीं, अगर मुल्क का मसला है तो हम हाज़िर हैं। हमने पूरे पाकिस्तान की कम्युनिटी को एग्री किया, इस पर तैयार किया, ज़हनी तौर पर रजिस्टर्ड हुए। तो इस तरह हमारा बहुत बड़ा रोल है मुल्क की मिशन में, तो हमें साथ बैठाया जाए तो इंशाल्लाह उसमें बहुत एक बेहतरी आएगी और शायद मुल्क बेहतरी की तरफ गामज़न हो। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। रह साहब आपकी तरफ दोबारा आता हूँ। रह साहब ये बताएं, पहले भी आपको जब हुकूमत मिली तो खान साहब ये कह रहे थे, जब मैं हुकूमत में आया तो मुझे पता चला कि फाइनेंशियली इस मुल्क के हालात क्या हैं, इकॉनमी कहाँ पे खड़ी है। सर अगर अब भी इलेक्शन हो जाते हैं, आप लोग 2/3 अक्सरियत दे के वापस आ जाते हैं, तो जो इस वक्त हमारे मुल्क की माशी सूरत हाल जा रही है उसको आप कैसे फेस करेंगे, कैसे उससे फाइट करेंगे? पहली बात तो ये है कि जनरली स्पीकिंग कोई भी फौज, कोई भी फोर्स, कोई भी पार्टी जब जी। एक दफा वो कहता है ना इतना बड़ा एक्सपीरियंस, इतनी बड़ी जंग, इतनी बड़ी जिद्दोजहद, अभी पीटीआई की ये पोजीशन है कि क्या लीडर, क्या वर्कर, क्या उनके अपॉइंटमेंट होल्डर्स, वो एक फौज में लफ्ज इस्तेमाल करते हैं बैटल हार्डन्ड, ये उस रिगमा रोल से गुजर चुके हैं कि जिस तरह एक वो कढ़ाई में पत्थर डाल के तो आप किसी चीज को पकाते हैं ना, कि इन्होंने मारें भी खाई हैं, ठीक है, इन्होंने जलसे जुलूस भी देखे हैं, इन्होंने जेलें भी देखी हैं, इन्होंने हर वो पंजाबी गल होती है तत्ते ठंडे चू हुण गुजर गए ने। ठीक हो गया। एक बात। दूसरी, लास्ट टाइम गवर्नमेंट जो थी इट वाज जस्ट अ गवर्नमेंट बाय नेम, 2 मेंबरों के ऊपर, और ये होता था कि सुबह फलान नाराज हो गया, कराची वाला नाराज हो गया, बलूचिस्तान वाला नाराज हो गया, जेलम वाला नाराज हो गया, ये गया और वो गया, और कोई एक कानून भी पास नहीं हो सका बिकॉज हमारे पास 2/3 मेजॉरिटी नहीं थी। अच्छा, 2/3 मेजॉरिटी होना एक बहुत बड़ी बात है। ठीक है, वो सारे आपका कहने का मकसद है अगर आपके पास 2/3 मेजॉरिटी हो तो आप मुल्क की इकोनॉमी को बेहतर कर लेंगे। यस, 2/3 मेजॉरिटी होगी तो उसके ऊपर बहुत सारे लॉज, बहुत सारी चीजें बेहतर होंगी, चीजें एक पॉजिटिव डायरेक्शन में चलेंगी। लेकिन राय साहब बात यह है, ये जो मेरे भाई राना साहब ने बात की थी कि आप इफ यू रिमेंबर पीटीआई की गवर्नमेंट से पहले सियालकोट, फैसलाबाद, गुजरांवाला हू का आलम था, फैक्ट्रियां बंद पड़ी हुई थी, वहां उनके ऊपर जंग लगे हुए थे, पीटीआई आई, पैकेजेस दिए, मामलात सेटल किए, और मैं खुद आई विजिटेड फैसलाबाद, गुजरांवाला कि मजदूर नहीं मिलता था, शेड नहीं मिलता था, लूमों वाली वो शेड्स नहीं मिलते थे कि लोग कहते थे 24 आवर्स 3-3 शिफ्टों में काम हो रहा है, एंड पीपल आर सो सेटिस्फाइड। देखें 75 इयर्स का जो बग है, 75 साल का जो गंध है, राय साहब कोई अलादीन का चिराग तो नहीं है ना इमरान खान के पास के आएगा तो आके तो आप कहेंगे ये 6 महीने में वो सारा सब कुछ ठीक करके चला। लेट मी टेल यू कि कम से कम 2 साल में अगर वो ये जितना इन 4 महीनों में गवर्नमेंट की इकोनॉमी, गवर्नमेंट के हालात जो पीछे चले गए हैं उसको संभाला दे ले, उसकी डायरेक्शन सीधी कर दे, जिस सम्मत में हमने जाना है उस सम्मत में लगा ले, तो मैं समझता हूं बहुत बड़ी उसकी कामयाबी हो गई। ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक है। वसीम साहब क्या कहेंगे आप, जो मौजूदा मुल्क की सियासी सूरत हाल जारी है उसमें क्या तबसरा करते हैं, आप क्या कहते हैं? मैं तो यही कहूँगा हाल सिर्फ जमात इस्लामी लेकिन जमात इस्लामी कैसे आ सकती है? देखिए हमने ऑलरेडी केपीके में हुकूमत की है, कराची में हमारा 2 दफा मेयर रह चुका है, मुख्तलिफ वजारतें हमारे पास रह चुके हैं, कोई करप्शन का एक केस भी साबित नहीं हो सका। हो गया। लेकिन चले मैं मान लेता हूँ करप्शन आप नहीं करते, आपकी जमात बड़ी वो है, लेकिन सर क्या वजह है कि लोग आपको लाते क्यों नहीं है? आपको वो अक्सरियत नहीं मिलती जो कि कोई भी हुकूमत बनाने या हुकूमत में एक आप अहम किरदार अदा कर सके, ऐसा क्यों होता है? देखा जी, हमारा जो एक नजरिया है ना कि अल्लाह के ज़मीन पर अल्लाह का कानून, ठीक हो गया, ये जो कानून की जब हम बात करते हैं ना उसमें सजाएं हैं, जो ओवरऑल हमारा माशरा इतना करप्ट हो चुका है कि जज भी, एक पुलिस ऑफिसर भी, एक जो महकमे का चपरासी है ना वो भी करप्ट है, वो भी 500,000 लेके बंदे को अंदर भेजता है। तो इस वजह से लोग खुद नहीं चाहते कि जमात इस्लामी का जो मामलात हैं, लेकिन अभी जो जितना के जो मामलात हुए हैं पीडीएम और पीटीआई वाले, जितने भी हालात देख के अब लोगों के दिन बदल चुके हैं। अब लोग डिस्कशन कर रहे हैं कि जमात इस्लामी को भी मौका मिलना चाहिए, जमात इस्लामी के लोग अच्छे होते हैं, अच्छा डिलीवर कर सके। सिराज साहब दिन रात कर रहे हैं, अपनी मुख्तलिफ जगहों में जा रहे हैं, जलसे कर रहे हैं, मीटिंगें कर रहे हैं। अभी हमारा यूथ कन्वेंशन है 30 को मीनार पाकिस्तान पे, हम भी अपनी जगह पे कोशिश कर रहे हैं, हम अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। वो जो पिछले ट्रैक था ना जो हम इत्तेहादी सियासत करते रहे, उस इत्तेहादी सियासत हम निकल कर हम इंडिपेंडेंट आ चुके हैं, जिससे जमात इस्लामी पे लोगों का एतमाद बढ़ चुका है और मुख्तलिफ
علاقوں میں مختلف ایریاز میں ہم بوسٹ کر رہے ہیں. انشاءاللہ جب تک الیکشن آتے ہیں مزید ہم بوسٹ کر چکے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بہت بہتری کی طرف چلے جائیں گے اور انشاءاللہ اس الیکشن میں آپ کا ایک کلیدی کردار ہوگا. رحان صاحب مختصر سا سر مجھے بتائیے گا کہ جو اس وقت آپ لوگوں کے ساتھ سچویشن ہے, جو مٹیریل پرائز ہیں بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں, ان کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے, اور موجودہ گورنمنٹ کو کیا کہیں گے کہ آپ کے سیکٹر کی طرف کیسے انہیں توجہ دینی چاہیے, یا کیا آپ کی لوگوں کی بہتری کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ مختصر سا. دیکھیں جو انہوں نے پیکج دیا تھا, جیسے میں نے پہلے عرض کیا, اس کا بہت فائدہ بھی ہوا ہے لیکن اس کا ایک نقصان بھی ہوا ہے. یہ بیسکلی جب بھی کوئی نئی چیز آتی ہے اس پہ پورا پراپر ہوم ورک ہونا چاہیے. شاید یہ لاسٹ گورنمنٹ ہوم ورک نہیں کر پائی تھی. اس میں جب ڈیمانڈ بڑھی ہے, پیسہ مارکیٹ میں آیا تو ڈیمانڈ بڑھ گئی, اس سے سپلائی اتنی نہیں بڑھی. اب دوسرا ان کے اوپر ریگولیٹر کوئی نہیں. آپ دیکھیں آٹے کی قیمت گورنمنٹ مقرر کرتی ہے, ایون کہ چینی کا بھی ایک دفعہ ہوا تھا کہ سپریم کورٹ تعین کرے گی. یہ جو بیسکلی چیز ہے ہمارا جو مٹیریل ہے جیسے سٹیل ہی ہے, تو یہ ایسے ڈبل آلموسٹ کیسے ہو گیا یہ 1.5-2 سال میں. تو اسٹیٹ کو کنٹرول کرنا چاہیے تھا, اس کے اوپر کوئی ریگولیٹر بٹھائیں, انہیں پوچھیں بھی آپ کا جو را مٹیریل وہ مہنگا ہوا ہے یا پروڈکشن کم ہے, کیا ریزن کیا. آپ یہ تو نہیں آج آپ نے سریا جو 1.5 لاکھ تھا 2 لاکھ کر دیں, ہم 2 لاکھ پہ مجبور ہیں, 2.5 کر دیں, 2.5 لاکھ پر ٹن ہم لے لیں. اس طرح جو ہمارا سیمنٹ ہے 500-600 کی بوری تھی آپ 1000 پہ, تو کیوں ہے؟ تو اسٹیٹ کنٹرول کر سکتی ہے, ان کو کنٹرول کرنا بھی چاہیے. لیکن اس کے صرف یہ دیکھتے ہوئے کہ ہم یہ پیکج کا کیوں دیا تھا. پاکستان میں وہ ہماری اکانومی چونکہ ڈاکومنٹڈ اکانومی نہیں ہے, سارا تھرو بینکنگ چینل ہمارا پیسہ نہیں جاتا پراپرٹی میں یا باقی چیزوں میں, بہت ساری کیش بھی گردش کاری ہوتی ہے جو. تو کیش کا جو فلو ہے اس کو کم کرنے کے لیے پیکج آیا تھا, وہ بہت اچھا پیکج تھا. ہم اس کو یعنی بڑا ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں اس گورنمنٹ کو. تو موجودہ گورنمنٹ کو بھی ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جب وہ بیٹھیں گے, ہمارے پاس بہت ساری قابل عمل تجاویز ہیں جو میں نے پہلے بار عرض کیا کہ جو اسٹیک ہولڈر ہوتے ہیں ان کے پاس ہوتا ہے کہ اس مخصوص جو سیکٹر ہے اس کو اوپر کیسے لے کے جا سکتے ہیں اور ملک کا کیسے فائدہ. دیکھیں جب بار ٹرانزیکشن ہوتی ہے, جو ٹرانسفر کے ہمارے جتنے ادارے ہیں, اتھارٹیز ہیں, سی ڈی اے ہے, کے ڈی اے ہے, ڈی ایچ اے وغیرہ, جو سوسائٹیز بھی جہاں پہ پراپرٹی کی ٹرانزیکشن ہوتی ہے, تو وہاں پہ ان کو بار ریونیو آئے گا. گورنمنٹ کو ایڈوانس ٹیکس ہے, گین ٹیکس ہے, وہ بار آئے گا. اگر آپ ایسی پالیسیاں بنا دیں گے کہ کام سٹک ہو جائے گا تو حکومت کو ریونیو کہاں سے آئے گا؟ صرف ہمارا نقصان نہیں ہو رہا ہے, حکومت کا نقصان بھی ہو رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. کیا کہیں گے رائے صاحب, آپ کتنے چارج ہیں اسلام آباد کی طرف آنے کے لیے؟ میں رائے صاحب لاسٹ اینڈ کرنے سے پہلے میرا خیال ہے کہ آج کے دن میں اگر ارشد شریف کے بارے میں 2 لفظ نہ کہوں تو وہ بہت بڑی زیادتی ہوگی. کہ وہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں جگہ دے. وہ شہید ہیں, وہ بہت بڑے ہیرو ہیں. ہی واز اے گریٹ پاکستانی, اور ساری زندگی انشاءاللہ ارشد شریف کے کارنامے, اس کے کام, اس کی شخصیت کو یاد رکھا جائے گا. ایسے نوجوان, ایسے رپورٹرز, ایسے پریس کے لوگوں پہ ہمیں اور پاکستان کو, وہ بچہ قوم کا ایک نشان تھا. بالکل وہ بچہ قوم کا ایک ہیرو تھا. آنیسٹلی میں حلفاً اور قرآناً آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب وہ اس کی فوٹوز, اس کی باتیں, اس کی سپیچز, اس کے پروگرامز جب گھر ٹی وی لگاتے ہیں پچھلے 2 دن سے, تو کھانا نہیں کھایا جاتا, بے اختیار آنسو نکلتے ہیں کہ ظالموں نے اتنی بڑی زیادتی کی پاکستان کے ساتھ, اس ماں کے ساتھ, ان بچوں کے ساتھ. اللہ تعالیٰ اس کو جنت دے اور اس گھرانے پہ اپنا فضل و کرم کرے. بے شک, بالکل بے شک. اس کے ساتھ ہی ایک میں چیز ریکارڈ پہ لانا چاہوں گا کہ ہماری ایک خاتون, جس کو پہلے تو میں محترمہ اور صاحبہ کہہ کے بلاتا تھا, لیکن ابھی نہ ان کے نام کے ساتھ محترمہ میں سمجھتا ہوں مناسب ہے, نہ صاحبہ مناسب ہے. میں اس کنڈکٹ کے, اس ان کے ٹویٹ کے بعد کہ جس پہ انہوں نے لکھا ایک ڈیڈ باڈی کی تصویر لگا کے, تو ارشد شریف کے بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ اپنے انجام کو پہنچ گیا, اور بڑے ڈیروگیٹری ریمارکس دیے. تو یہ ایسی اس کماش کی عورت, آئی تھنک کہ شی سیز کہ میں پرائم منسٹر بنوں, وہ اس قابل بھی نہیں ہے کہ اس کو اس ملک میں کاؤنسلر بنایا جائے. وہ ایک حادثے کی پیداوار ہے کہ وہ شریف کے گھر میں پیدا ہو گئی, جہاں بے بہا لوٹی ہوئی دولت تھی, تو جس کی وجہ سے آگے پیچھے V8 ہیں اور گارڈز ہیں. ادروائز شی ڈزنٹ ہیو دی کیپیسٹی کہ وہ ایک کاؤنسلر بن سکے. اور اتنی ڈیروگیٹری سٹیٹمنٹ, اتنی گھٹیا اور اتنی لو لیول کی پرسنالٹی
बिल्कुल मैं ठीक। समझता हूं कि शर्म आती है कि ऐसे लोग पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में अपने आप को लीडर कहते हैं। मुझे शर्म आती है कि बाहर किसी जगह नाम हो कि वो औरत हमारी लीडर है। मुझे बहुत तकलीफ है इनके उस, देखें कितना बड़ा कोई दुश्मन भी हो, जब उसकी डेड बॉडी पड़ी हो बिल्कुल आप ऐसे बिल्कुल बिल्कुल राय साहब, बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया। वसीम भाई बिल्कुल मुख्तसर सा मुझे ये आप क्या कहेंगे अरशद शरीफ पे और खास तौर पे मरियम के ट्वीट पे, आपकी जमात का क्या मौक़िफ़ है? देखिए जी, सराज साहब गए हैं अरशद शरीफ साहब के घर पे ताज़ियत करके आए हैं। देखें हक सच की बात जो भी करता है उसको तंगी तकलीफ मिलती है और तकलीफें होती हैं, कत्ल और गारत भी होती है। जिस तरह अरशद शरीफ साहब ने हक सच की बात की, उनको कत्ल किया गया। लेकिन जिस तरह अब साहब ने कहा कि मरने के बाद दुश्मन भी हो, लोग उसके जनाजे पे जाते हैं और वो उसकी अच्छी जो बातें हैं वो दुहराई जाती हैं। वो अल्लाह ताला का हुक्म है कि जब बंदा मार जाए तो उसके अच्छे पहलू जिक्र किया करें, ताकि जो वहाँ पे अल्लाह ने फरिश्ते भेजे होते हैं वो अच्छी बातें लेकर अल्लाह ताला के पास जाते हैं और कहते हैं कि अल्लाह ताला तेरे बंदे ने ये अच्छे काम किए हैं, तो उसकी बख्शिश का जरिया बनते हैं। बाकी सियासत है वो इस तरह करना नहीं चाहिए था। मुझे खुद बड़ा दुख हुआ कि जब एक बंदा मर जाता है और उसके ऊपर इस तरह के ट्वीट किए जाते हैं, फिर दोबारा जब उन्हें तंज का शिकार किया गया और दोबारा उन्होंने रीट्वीट किया, तो लिहाजा इस तरह की चीज़ों से बचना चाहिए और अल्लाह ताला अरशद शरीफ साहब को जन्नत फिरदौस में आलम काम दे। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया वसीम साहब। नाजरीन आपने मेरे तीनों मेहमानों की बातें सुनी, फैसला आप पे छोड़ देते हैं। अगले प्रोग्राम तक के लिए दीजिएगा मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।